السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حافظوں مسلیاں اما بعد، قابل صدر احترام صدر مجلس فضیلت الشیخ مظہر علی امام مہدی سلفی حفظہ اللہ، امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند اور نائب صدر آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ اور دیگر ذمہ داران جمعیت، علماء اکرام، مہمانان اعزام اور عزیز طلبہ، یہ 20واں آل انڈیا مسابقہ حفظ و تدوین اور تفسیر قرآن قرآن کریم کا جو اہتمام مرکزی جمعیت نے کیا ہے، در حقیقت تو نہیں کہنا چاہیے وہ کہنا پڑ رہا ہے، اور شاید اپنے جذبات کو قابو میں نہ رکھتے ہوئے جذبات کی رو میں بہتے ہوئے کہہ رہا ہوں کہ یہ ہمارے جو قائد ہیں اس وقت، ان کی دور اندیشی، دور بینی، حکمت اور کام کرنے کا انتہائی احسن طریقے کا یہ نتیجہ ہے. ہماری جمعیت کے اعزاز و مقاصد میں سے ایک اہم بنیادی اور اساسی مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے بھائیوں کو کتاب و سنت سے براہ راست جوڑے اور اس کے ساتھ استفادہ کرنے، براہ راست استفادہ کرنے کی ترغیب دیں. اور میں سمجھتا ہوں ان بنیادی مقاصد میں سے سب سے اہم مقصد جو ہے اس کے لیے انتہائی مؤثر اور انتہائی مفید طریقہ یہی. دوسری بات کہ آج یہ ہمارے قائد، یہ ملکی اور صرف ہمارے ایک جمعیت کے قائد نہیں، جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں آپ کی نشاطات اور آپ کے خدمات، کہ آپ عالمی پیمانے کی شخصیت اور ایسے موقع پر امت جس تشویش کا شکار ہے اس وقت اور جو مایوس کن حالات ہیں، ایسے میں اس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت تھی. میرے اسلامی بھائیوں، کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ امت کے عروج و زوال پر، ان کی تنزلی و پستی پر اور ان کی ذلت و رسوائی پر بے شمار صفحات لوگوں نے سیاہ کر دیے، مفکرین نے، اور کئی ایک اسباب گنائے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ اس کا واحد سبب جو ہماری تنزلی کا ہے، اور یہ کہ اس کا واحد حل یہ ہے کہ ہم کتاب اللہ سے جو جائے، ہمارا علاقہ و واسطہ کتاب اللہ سے مضبوط اور مستحکم ہو جائے. تو یہ ایک پروگرام نہیں، کئی ایک مسائل کا حل ہے. اور میں اسی کے ساتھ، کیونکہ وقت نہیں ہے کہ میں تفصیل میں جاؤں، مرکزی جمعیت کی قیادت کو صمیم قلب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ان سبوں کے حق میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین صحت مندی کے ساتھ ان کی عمر دراز کرے. اللہ تعالی اللہ بالکل حیات ہے.